در نبی سے ہے وابستہ نسبت اسی لیے ہے بلندی بے قسمت سے ہے وابستہ نسبت اپنی جنا حضور کو مانگتا ہے پھر کسی کو نہیں مانگتا ہاتھ اٹھاؤ میرے قریب میرے حال دل سے واقف ہے میرے قریب میرے حال دل سے واقف ہے پھر وہ چلتا ہی رہتا ہے پھر بندہ شکرانے دے طور تے ہر ویلے ہوئی کہتا رہتا ہے میرے قریب میرے ہاتھ دل سے واقف ہے کسی سے سلو سے اپنی میں تو میں کہوں کسی سے سلو سے